रमजान शरीफ के रोजे रखूंगा। ये रमजान शरीफ का महीना है, हमने पता नहीं जिंदगियां किधर लगा दी, खत्म हो गया सब। क्या रमजान शरीफ के इस महीने में अब कोई नेकी नहीं मिलेगी? हज़रत महमूद गजनबी बादशाह थे तो इनके दौर में चोरियां बड़ी होने लगी। 4 चोर थे जिन्होंने चोरियां करना शुरू किया और लोगों के घर लूट के ले जाया करते थे। जिधर से भी आप गुजरते तो यही सुनने को मिलता, आज चोर आए थे चोरी करके चले गए। हमारे यहाँ भी होता है ना ऐसा कि वो चोर मशहूर हो जाते हैं कि साहब वो चोर लग रहे हैं, वो डाकू लग रहे हैं, आते हैं घर साफ करके चले जाते हैं, लूट के चले जाते हैं। तो सुल्तान महमूद गजनबी ने सिपाहियों को लगा रखा कि पकड़ो जल्दी से ये 4 चोर, कौन से चोर हैं, और बहुत तेजी के साथ ये माल साफ कर देते हैं। तो सिपाही भी पकड़ नहीं पाए तो हज़रत महमूद गजनबी कहने लगे कि ऐसा लगता है कि तुम लोग भी नहीं पकड़ पाओगे, इनको तो मैं ही पकड़ूंगा। हज़रत सुल्तान महमूद गजनबी क्या करते हैं कि आप लिबास को तब्दील करते हैं, लिबास चेंज करते हैं, चेहरे पर पर्दा डालते हैं, नकाब बांधते हैं और निकल जाते हैं बाजार की तरफ। उधर भी जब कहीं एक ऐसा मशहूर अड्डा होता है ना जहाँ पर वो दारू पीने वाले बैठते हैं, चोर उचंगे बैठते हैं, तो लोगों को मालूम होता है ना फुला जगह पर बैठते हैं। तो पूछते पाछते जब इधर उधर सुल्तान महमूद गजनबी पहुंचे तो वहीं पर पहुंच गए ना जहाँ पर वो 4 चोर बैठा करते थे, क्योंकि जो उस कैटेगरी के होते ना उनको मालूम हुआ करता कि कौन किस कैटेगरी का है और कौन कैसा है। सुल्तान महमूद गजनबी ने अपना लिबास तब्दील किया और वो 4 चोर जहाँ बैठे थे ना वहाँ पहुँच गए। तो जब उन्होंने सुल्तान को देखा ना, चेहरे पे तो नकाब था, सुल्तान को देखा कि एक नकाब पोश आया है तो वो लोग भागने लगे। सुल्तान बोलने लगे कि तुम लोग भागो मत, मैं तुम्ही में से हूँ, तुम्हारी तरह ही हूँ, मैं चोर ही हूँ। तो सुल्तान महमूद गजनबी ने जब इतना कहा तो ना वो चोर 4 थे ना, वो चारों आ गए आपके पास। कहने लगे अच्छा तुम भी चोर हो हमारी तरह? लगे हाँ मैं तुम्हारी तरह हूँ। अच्छा ये तो बताओ तुम लोग बड़ी तेजी के साथ चोरियां कर लेते हो? कहाँ हम बड़ी तेजी के साथ पूरे घर साफ कर देते हैं, हम तो सूंघ के पता लगा लेते हैं कि कहाँ माल रखा हुआ है। सुल्तान महमूद गजनबी कहते हैं अच्छा, कहते अच्छा तुम 4 लोग हो, तुम में ऐसी कौन सी क्वालिटी है अलग अलग? तो एक बोला कि हम में क्या क्वालिटी है बताएं। सुल्तान महमूद गजनबी कहने लगे हाँ बताओ क्या तुम में क्वालिटी है? वो कहता है जब हम चोरी करने जाते हैं ना और कोई जानवर जब बोलता है तो हम उसकी बोली से पता लगा लेते हैं कि ये क्या कह रहा है। अच्छा, सुल्तान महमूद गजनबी बोले दूसरे वाले से कि तुम बताओ कि तुम में क्या क्वालिटी है? उसने कहा जब हम कहीं चोरी करने जाते हैं और कोई सीढ़ी वगैरह जीना वगैरह नहीं मिलता है और ऊंची दीवार अगर हमारे सामने होती है तो हम ऊंची दीवार कूद जाते हैं, और जब वो ऊंची दीवार कूद कर उधर पहुंचते हैं फिर इधर रस्सा फेंकते हैं, ये तीनों भी ऊपर आ जाते हैं और उस घर में जाके फिर डाका डालते हैं। अच्छा, तीसरे वाले से कहा भाई तुम्हारी क्या क्वालिटी है? तो उसने कहा जब हम कहीं चोरी करने जाते हैं तो हम सूंघ के पता लगा लेते हैं कि माल कहाँ पर रखा है, सोना चांदी दौलत कहाँ पर रखी है, पैसे कहाँ पर रखे, हम सूंघ के पता लगा लेते हैं। सुल्तान कहने लगा अच्छा। चौथे वाले से पूछने लगे तुम्हारी क्या क्वालिटी है? उसने कहा कि मैं नकाब वाले को अगर देखूं तो दिन में पहचान लेता हूं, मैं अगर किसी इंसान को एक बार देख लेता हूं तो मैं दिन में पहचान लेता हूं। अच्छा, वो चारों कहने लगे अब आप बताओ आपकी क्या क्वालिटी है? तो सुल्तान कहने लगे हमारी ये क्वालिटी है कि अगर कोई फांसी पर चढ़ता है ना तो मैं उसको भी बचा लेता हूं। तो ये चारों मजाक समझे, अच्छा मजाक करते हो। चलो, सुल्तान महमूद गजनबी कहते हैं चलो ऐसा करते हैं, अब तुम लोगों ने डाका डाला, तुमने चोरियां की, बड़े बड़े घर लूटे, ठीक है अपनी जगह, लेकिन कोई ऐसा हाथ मारो कि सारी जिंदगी बैठ के खाओ। का फिर मशवरा दो क्या करें? का सुनो सुल्तान महमूद गजनबी के यहाँ महल में डाका डालो। कहता मैं क्या बात करते हो, बादशाह फांसी पर चढ़वा देगा। सुल्तान महमूद गजनबी लिबास को तब्दील किए बैठे हैं और खुद कह रहे हैं कि सुल्तान महमूद गजनबी के यहाँ तुम डाका डालो, उनके महल में डाका डालो तो बड़ा जब माल हाथ लगेगा तो जिंदगी भर बैठ के खाएंगे। तो एक ने कहा कि बात तो सही कहते हो, हम लोग छोटी मोटी चोरियां करते हैं, घरों को लूटते हैं, यार हमारे पास इतना माल नहीं बच पाता है। बात तुम्हारी ठीक है, लेकिन हम उसके घर जाएंगे कैसे? कब वो मैं तुम्हें बता दूंगा। ठीक है, ये 4 लोग थे, अब 5वें कौन थे? सुल्तान महमूद गजनबी। अब 5 लोग इन्होंने प्लान बनाया और 5 लोग महल में रात के टाइम डाका डालने के लिए घुसे। दीवार कूद कर, वो जो दीवार कूदने में माहिर था ना वो दीवार कूद कर गया, रस्सा डाला, ये 4 लोग और 5 लोग अंदर दाखिल हुए। सुल्तान महमूद गजनबी भी इनके साथ में, क्योंकि ये पता लगाने के लिए गए थे ना, कोई पता नहीं लगा पा रहा था कि चोरी कौन करता है। सुल्तान साथ में। अब सुल्तान महमूद गजनबी क्या करते हैं कि ये सब अंदर चले गए, इन्होंने माल
اب جو اس کی خصلت تھی کہ وہ سونگ کر پتہ لگا لیتا، انہوں نے جب پتہ لگایا کہ مال فلاں جگہ پر ہے، مال کو لیا، مال کو لینے کے بعد ایک صندوق میں بھرا اور وہیں پر تقسیم کرنے لگے۔ تو سلطان کہنے لگے کہ یہاں پر تقسیم کرو گے نا، بادشاہ آ گیا تو تمہیں پھانسی پر چڑھا دے گا، سپاہی آ گئے پکڑ کر مار دیں گے، تو پھر کیا کریں؟ کہ چلو ایک جگہ پر دور چلو، مال کو گاڑ دو، کیونکہ سپاہیوں کو اگر بھنک بھی لگ گئی اور ایک بھی چیز اگر پتہ چل جاتی ہے نا تو پھر سپاہی اس سے ہی ڈھونڈ لیتے ہیں کہ یار تم پہنچے ہوئے آدمی ہو، تم بات صحیح کہتے ہو۔ وہ وہیں سے رات ہی میں نکلے اور مال ایک جگہ پر چھپا دیا۔ اب تم لوگ اپنے اپنے گھر چلے جاؤ، میں اپنے گھر جاتا ہوں۔ سلطان نے ان چاروں کو اپنے اپنے گھر بھجوا دیا اور سلطان کیا محل میں آ گئے، لباس تبدیل کیا۔ صبح کو سپاہیوں کو حکم دیا کہ ان چاروں کو اٹھا لاؤ، فلاں فلاں جگہ پر ملیں گے۔ سپاہی گئے، ان چاروں کو اٹھا کے لائے۔ جب چاروں کو اٹھا کے لائے فیصلہ ہوا، اور فیصلہ ہوا کیا، وہ تو سلطان تو جانتے ہی تھے کہ یہ چور ہیں، انہوں نے چوری کی، سارا معاملہ پتا تھا۔ فیصلہ ہو گیا، پھانسی کا حکم ہو گیا، ٹھیک ہے، پھانسی پر چڑھنے کے لیے تیار۔ سلطان محمود غزنوی فرمانے لگے جب یہ پھانسی پر چڑھائے جائیں تو مجھے بلا لینا، ٹھیک ہے۔ جب سلطان محمود غزنوی وہاں پر پہنچے، وہ چاروں پھانسی کے تختے پر تھے اور پھانسی لگنے والی تھی۔ سلطان محمود غزنوی نے کہا ہاں بھائی اب بتاؤ کیا ہوا؟ تو وہ چاروں سلطان محمود غزنوی سے معافی طلب کرنے لگے، کہنے مجھے معاف کر دو، ہم نے غلطی کی۔ سلطان محمود غزنوی نے فرمایا تو مجھے جانتے ہو کہ حضور آپ کا نام تو سنا ہے، آپ بادشاہ ہیں، آپ اگر حکم فرمائیں گے تو ہم لوگ معاف کر دیے جائیں گے۔ سلطان محمود غزنوی نے فرمایا ذرا سوچو میں نے کیا کہا تھا کہ میں اگر اپنی داڑھی ہلاؤں گا نا، اپنی زبان سے ایک بول دوں گا تو تمہاری پھانسی رک جائے گی، تم نے مذاق سمجھا تھا، میں نے کہا تھا میں پھانسی سے بھی اتروا سکتا ہوں۔ جب اتنا سنا کہا ارے آپ تھے وہ؟ کہا میں ہی تھا۔ انہوں نے کہا حضور اب تو معاف فرما دیجئے، آج کے بعد کبھی چوری نہیں کریں گے۔ سلطان محمود غزنوی نے کیا کیا، ان چاروں کو جو پھانسی ہونے والی تھی ان کو معاف کر دیا، کہا ٹھیک ہے تمہاری سزا معاف کی جاتی ہے لیکن آج کے بعد کبھی چوری مت کرنا۔ تو ان کی سزا معاف کر دی گئی اور وہ اس کے بعد سچے دل سے انہوں نے تائب ہو گئے، سچے دل سے توبہ کر لی اور پھر انہوں نے کبھی چوری نہیں کی۔ تو انسان جب سچے دل سے تائب ہوتا ہے نا، سچے دل سے توبہ کرتا ہے تو پھر وہ معاف کر دیا جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ بھی فرماتا ہے میرے بندے تو آ اور توبہ کر لے، سچی توبہ کر لے، تجھے ایسے ہی معاف فرما دیں گے جیسے تو نے کبھی گناہ ہی نہیں کیا ہے۔ تو آئے اللہ کی بارگاہ میں، اللہ نے ابھی ہمیں مہلت دی ہوئی ہے، ابھی ہمارے پاس مہلت ہے نا، ٹائم ہے، وقت ہے، کیونکہ ابھی ہمارے سامنے وہ منزلیں نہیں آئی ہیں، وہ مرحلے نہیں آئے ہیں۔ جب توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا تو پھر کوئی توبہ نہیں کر پائے گا۔ ہم مر کے قبر میں چلے جائیں گے تو پھر توبہ کیسے کر پائیں گے؟ کیا قبر میں توبہ ہوگی؟ نہیں ہوگی نا۔ تو ابھی ہمارے پاس سانسیں ہیں، ابھی ہمارے پاس ہماری زندگی ہے، لیکن پتہ نہیں ہے کہ ہماری زندگی کب ختم ہو جائے اور کب موت کا فرشتہ آئے اور روح کو کھینچ کے لے جائے۔ ہمارے پاس پھر ٹائم نہیں ہوگا کہ ہم توبہ کر لیں۔ اگر آج کسی مردے کو زندہ کیا جائے اور اس سے پوچھا جائے کہ تو کیا کرنا چاہے گا، ڈائریکٹلی یہ کہے گا میں اللہ کی عبادت کروں گا اور رمضان شریف کے روزے رکھوں گا۔ یہ رمضان شریف کا مہینہ ہے، ہم نے پتہ نہیں زندگیاں کدھر لگا دی ہیں، ہم نے اپنے دل و دماغ کو کدھر پھیرا ہوا ہے۔ ابھی رمضان شریف کا مہینہ شروع ہوا، 15-20 دن، ابھی آپ دیکھتے ہو مسجدیں بھری ہوئی ہیں، اور کہیں کہیں تو 10-11 دن میں اگر قرآن شریف مکمل ہوا تو اتنے دن تک ہی بس مسجدیں بھری رہیں، اس کے بعد پھر مسجدیں خالی ہو گئیں۔ کیا بھائیو 10 اور 11 دن ہی بس عبادت کا دن تھا، عبادت کا ٹائم تھا، اب ختم ہو گیا سب؟ کیا رمضان شریف کے اس مہینے میں اب کوئی نیکی نہیں ملے گی؟ یار اپنے دل اور دماغ کو کہاں لے کے بیٹھے ہو آپ؟ یہ پورا مہینہ اور پھر سال کا ہر مہینہ 12 مہینہ آپ کے لیے عبادت کے ہیں۔ آپ عبادت کریں اللہ تعالیٰ کی، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنا رحم و کرم فرمائے گا، اپنا فضل و کرم فرمائے گا، رحمتوں برکتوں کا نزول فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے رزق کے دروازے کھول دے گا۔ ہم سب اللہ کی رضا چاہیں، کیونکہ اللہ کی رضا میں ہی ہماری کامیابی ہے اور اللہ کی ناراضگی میں ہماری ناکامی ہے۔ تو کیوں نہ ہم سب اپنے اللہ کو راضی کرنے میں لگ جائیں۔ بھائیو مسجدیں خالی ہیں، تمہارا انتظار کر رہی ہیں، مسجدوں میں آؤ، نمازیں پڑھو، تلاوت قرآن کرو، اللہ کو راضی کرنے پر لگ جاؤ، کیونکہ ہماری زندگی کوئی پہلے لوگوں کی طرح نہیں ہے، 4-4 5-5 ہزار سال ہماری زندگیاں نہیں ہیں۔ آج اگر دیکھے جائے تو 50-60 سال بھی مشکل سے انسان زندہ رہتا ہے،
ورنہ موت کا پھر کیا پتا، کبھی بھی آ جائے، کبھی بھی آ جائے موت، تو کوئی پتا نہیں۔ لیکن ایک بتا دیا کہ 50 60 70 یہ کچھ زیادہ نہیں ہے یار، آ جاؤ اور اپنے اس روٹھے ہوئے رب کو منا لو، کیونکہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے۔ جتنی جلدی آپ اللہ کی طرف آئیں گے اتنا ہی آپ کے لیے زیادہ بہتر رہے گا۔ آدمی بڑھاپے پر آ کے اللہ کو راضی کرنے پہ لگتا ہے، کیا ہی اچھا ہے کہ آپ جوانی میں توبہ کر کے اللہ کی طرف لوٹ آئیں۔ اللہ تعالیٰ جوانی کی عبادت بڑی قبول فرماتا ہے، جوانی کی توبہ بڑی قبول فرماتا ہے۔ یار تم کہاں چلے گئے، تمہارے دل اور دماغ کہاں لگ گئے؟ آ جاؤ اللہ کی بارگاہ میں۔ اللہ تعالیٰ کی یاد میں ایک نکلا ہوا آنسو اللہ کی بارگاہ میں بڑی اہمیت رکھتا ہے۔ ایسے ہی بیان تقریر سننے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔